اب میں اس کے بعد مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ فضیلت الشیخ معراج ربانی حفظہ اللہ کو جو سالانہ اجلاس الانوار کے نام سے ہمارے طالبات بڑی مشقت سے جمع کرتے ہیں وہ بہت ہی فائدہ مند ہے کہ لوگ اسے لینے کے لیے بہت ترستے رہتے ہیں تو اس کتاب کے اندر اس کتاب کو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اپنے مبارک ہاتھوں سے افتتاح کریں اور دوسری بات بھی میں بتانا چاہتا ہوں اس مرتبہ یہ الانوار کے بنانے میں یہ الانوار کی کوشش میں شیخ کا بہت بڑا ہاتھ رہا ہے اور شیخ کے فرزند محترم تو آئے نہیں ہیں عبد الرحمن میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں انہوں نے لگاتار ڈیڑھ یا دو مہینے اس کتاب کو ایک اچھے انداز میں ایک اچھی شکل بنانے کے لیے رات دن محنتیں کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بہتر سے بہتر جزا عطا فرمائے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے انشاءاللہ اس کے بعد میں شیخ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ایک کتاب کیا انشاءاللہ افتتاح کریں جزاک اللہ خیر Everything calls on you, the Lord Most High. Allah, الذي يهدينا جميعا. Allah, الذي نعتز به جميعا. Allah, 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 Allah. انشاءاللہ اس کے بعد میں دعوت دیتا ہوں اس سال کے الحمدللہ ہمارے ادارے سے جو فضیلت کا کورس حاصل کیے ہوئے جو چھ طالبات ہیں ان کو میں اسٹیج پہ دعوت دیتا ہوں وہ آ جائیں اور شیخ کے ہاتھوں سے یہ الانوار کی مجلے کی کتاب کو انشاءاللہ حاصل کریں کیا نام ہاں آپ کا بھی مضمون ہے ہاں بہت غلط طرح صحیح پروف لکھا کرو بیٹا ہاں کیا نام ہے آپ کا اچھا ہاں اس میں غلط نہیں بہت کیا موضوع ہے آپ کا نام کیا آپ کا بھی مضمون ہے کیا نا اس میں مضمون ہے آپ کا کون سے موضوع ہاں ہاں بڑا اچھا ہے ریڈنگ بڑی اچھی آئی ہے اس کا بڑا اچھا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اس میں میں سمجھتا ہوں اس میں میری نظروں سے ایک ایک حرف گزرا ہے بہرحال میں جملہ قابل مبارکباد اساتذہ بھی ہیں اور ہماری طالبات بھی ہیں جنہوں نے ماشاءاللہ محنت کی جد و جہد کی اللہ ان کوششوں کو اور تیز فرمائے اور کرے اللہ کرے زور قلم اور زیادہ مبارکباد ہیں اور اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ